बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। एलएलबी के कोर्स के हवाले से जो हम टॉपिक आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन लॉ के पेपर के अंदर यूएस कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है। और इसमें हम आज जो पावर ऑफ कांग्रेस है यूएस के अंदर, उसका जो किरदार और उसकी जो पावर्स हैं वो आपके साथ शेयर कर रही हैं। बुनियादी तौर पे इस वीडियो का मकसद आपके साथ रेलेवेंट हेडिंग्स विद रेलेवेंट मटेरियल एंड रेलेवेंट लेंथ जितनी आप एग्ज़ाम के अंदर अटेम्प्ट करने के लिए आपको ज़रूरत है वो मौजूद हो। ये वीडियो आपके एलएलबी के स्कोप के हवाले से रिकॉर्ड की गई है। और इस पूरे सवाल का जो समरी है वो मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, ताकि आपको याद करने में और रिवाइज करने में आसानी रहे और आप अच्छे मार्क्स जो हैं अपने एग्ज़ाम्स के अंदर ले सकें। इसके अंदर सबसे पहले आपको ये बताता चलूँ कि हम हमेशा की तरह जो है वो पहले इंट्रोडक्शन का जो है पार्ट करते हैं। ठीक उसी तरह जैसे आपने अक्सर देखा होगा कि मुल्कों में ख़ास तौर पे साउथ एशिया के अंदर जैसे एक पार्लियामेंट होता है और एक सेनेट होता है, तो उसी तरह अमेरिका के अंदर जो है वहाँ पर एक जैसे सेनेट होता है और दूसरा जो उनका है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो यहाँ पर अगर आप ये चीज़ नोट करें कि यहाँ पे जो पार्लियामेंट का जैसे फंक्शन होता है लॉ मेकिंग का, उसी तरह अमेरिका के अंदर जो है जो कांग्रेस है उसका ये एक फंक्शन है कि वो लॉ मेकिंग करे। अब यहाँ पे जो अमेरिका का आइन है उसने बहुत ज़्यादा पावरफुल किया है कांग्रेस को। और जो कांग्रेस है उसमें 2 हिस्से होते हैं। कांग्रेस में एक हिस्से को सेनेट कहते हैं और दूसरे हिस्से को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं। तो ये 2 चैम्बर्स होते हैं कांग्रेस के। अब ये जो चैम्बर्स हैं इनकी ये पावर्स होती हैं कि वो कानून साज़ी कर सकें। तो जो हाउस और सेनेट है वो आप एक किस्म का समझें कि बराबर के हिस्सेदार होते हैं कि वो कानून साज़ी करें। बहरहाल इसमें जो सेनेटर्स और रिप्रेजेंटेटिव्स जो होती हैं ये लोगों की बराह रास्त वोटिंग के नतीजे में अपने ओहदे तक पहुँचते हैं। तो इसमें इंट्रोडक्शन देने के बाद आपने जो इनकी जो फंक्शंस हैं और जो पावर्स हैं कांग्रेस की, तो वो आपने नीचे इस वक़्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा जो मैं जिसको समझता हूँ कि इम्पोर्टेंट पावर होती है वो लॉ मेकिंग की होती है किसी भी माशरे में। ठीक उसी तरह अमेरिका में भी वैसे ही है। और लेजिस्लेटिव पावर्स जो हैं वो कांग्रेस के पास होती हैं और कांग्रेस मुश्तमिल है सेनेट पे और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव पे। तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव आप समझ लें कि एक किस्म का पार्लियामेंट है और जो सेनेट है वो एक अपर हाउस है। तो एक जिस तरह अपर हाउस होता है लोअर हाउस, तो ये दोनों मिलके हम इसको वहाँ कांग्रेस कहते हैं। तो सबसे पहली पावर जो है वो ये है कि वो वहाँ पे कानून साज़ी कर सकते हैं। दूसरी चीज़ जो है उनकी, अगर हम लेजिस्लेटिव वाले से बात करें तो उनका जो मॉनेटरी सिस्टम है वो उसको रेगुलेट कर सकते हैं और कोई उनके काम में मदाखलत नहीं कर सकता। फिर वहाँ की जो अफवाज हैं उनका इंतज़ाम व इंसराम जो है वो कांग्रेस जो है उसकी ये पावर है कि वो उसको देखे और उसको कंट्रोल करे, उसको ऑर्गेनाइज़ करे। इसके बाद कुछ एग्ज़ेक्टिव पावर्स होती हैं जिसमें एग्ज़ेक्टिव से मुराद कि जिस तरह कुछ अपॉइंटमेंट्स होती हैं, कुछ लोगों को हायर करना है, तो जो बहुत ऊपर के जो सतह के लोग होते हैं जिनका बड़ा हाई रैंक होता है उसके अंदर जो कांग्रेस है वो अपना रोल प्ले करती है। फिर वो कुछ नए डिपार्टमेंट्स बना सकती है, ये भी उसकी एक पावर है। इसके अलावा वो जो ज़िम्मेदारियाँ और फ़राइज़ हैं अफ़सरान की, उनकी तनख्वाहें कितनी होंगी, उनकी क्या जो उनकी ड्यूटीज़ क्या होंगी, उनकी किस किस्म की उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, ये सारी चीज़ें जो है वो कांग्रेस की पावर्स में हैं। मज़ीद बरा ये कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क होता है वो भी कांग्रेस जो है उसको सुपरवाइज़ करती है कि मुल्क के अंदर अगर किसी किस्म का कोई एडमिनिस्ट्रेटिव काम हो रहा है तो वो उसकी सुपरविज़न करे। इसके अलावा जो बैनुल अक़वामी मुआहदे होते हैं जिनको हम ट्रीटीज़ कहते हैं, ये कांग्रेस की पावर है कि वो दूसरे मुल्कों के साथ जो है वो मुआहदे करती है। तीसरे नंबर पे कुछ जुडिशल पावर्स हैं जिसके अंदर वो सुप्रीम कोर्ट को बना सकती है कि उसकी कॉम्पोजिशन क्या होगी, कितने जजेस होंगे, क्या ड्यूटीज़ करेंगे, ये सारी चीज़ें। और फिर पावर ऑफ एपेलेट है।
کہ اگر اس کی کوئی کانگریس ہیز اے پاور ٹو کینسل دا ڈیسیجن آف سپریم کورٹ اور نو ون کین چیلنج دا کانگریس ان دس ریگارڈ. تو یہ ایک چیز جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ وہ ان کے فیصلے کو کینسل بھی کر سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر صدر کا مواخذہ کرنا پڑے یعنی امپیچمنٹ کرنی پڑے تو وہ صدر کا امپیچمنٹ کر کے اس کو ہٹا بھی سکتی ہے. کنفرمیشن آف پریزیڈنشیل اپوائنٹمنٹ آف ججز یہ بھی ان کی ایک پاور ہے اور وہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کرنا یا سپریم کورٹ میں جو ججز ہوتے ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ کرنا یہ بھی اس کی پاورز میں ہے. نہ صرف یہ بلکہ مزید عدالتیں بھی بنا سکتی ہے کانگریس، یہ اس کی پاورز میں شامل ہے. الیکٹورل پاورز کے حوالے سے جو ان کی ووٹ کی گنتی ہے یہ ان کی پاور ہے کہ وہ ووٹوں کی گنتی کر سکتے ہیں، یہ ان کی پاور ہے. جو پریزیڈنٹ اور وائس پریزیڈنٹ کے الیکشنز ہیں آبویسلی یہ کانگریس جو ہے یہ طے کرتی ہے کہ کون پریزیڈنٹ یا وائس پریزیڈنٹ ہوگا. پانچویں نمبر پہ انویسٹیگیٹو پاورز ہیں، اس کے اندر وہ اسٹینڈنگ کمیٹی اسپیشل کمیٹیز بنا سکتے ہیں کہ کسی بھی معاملے کی اگر تفتیش کرنی ہے، معلومات لینی ہے تو وہ اس کی انویسٹیگیٹو پاورز بھی ہوتی ہیں. فائنینشیل پاورز میں جو مختلف آپ کو پتہ ہے بلز ہوتے ہیں ریونیو کے حوالے سے، منی بلز ہیں، کس پہ کتنا ٹیکس جو ہے وہ آپ نے سلیبس کیا رکھنی ہے، کلیکشن کیسے ہوگی، کون ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہوں گے، یہ اس کا جو پاورز فیصلہ ہے وہ تمام جو ہے کانگریس کرتی ہے. کچھ ہنگامی پاورز جو ہیں وہ بھی ان کے پاس ہوتی ہیں کہ اگر کوئی ملک میں ایسا واقعہ پیش آ جائے، کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے تو اس کے لیے ان کو علیحدہ سے پاورز ہوتی ہیں کہ وہ کر سکتے ہیں. ایک کنسٹیٹیوئنٹ امینڈمنٹ ہے کہ یہ چیز یہ ہے کہ اگر ان کے پاس 2/3 سے زیادہ اکثریت ہو جائے تو پھر وہ آئین میں ترمیم بھی کر سکتے ہیں. اب 9 نمبر پہ کچھ انہیرنٹ پاورز ہیں یعنی جو ان کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ موجود ہیں اس حوالے سے کہ وہ کسی نئی ریاست کو اپنی ریاست کے اندر اس کو ایڈمٹ بھی کر سکتی ہے، یہ بھی اس کی پاور ہے. اگر انہوں نے کہیں جنگ کا اعلان کرنا ہے، کہیں طاقت کا استعمال کرنا ہے تو یہ بھی وہ کر سکتے ہیں. دوسرے ملکوں سے جو انہوں نے معاہدے، جو ٹریٹیز اس وقت آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں وہ معاہدے کر سکتی ہے. سفارتی تعلقات کن ملکوں کے ساتھ رکھنے ہیں اور کن کے ساتھ نہیں اس کا فیصلہ بھی وہ کر سکتی ہے. اب اس میں کچھ ڈسٹنکٹیو فیچرز ہیں کانگریس کے جو اس وقت آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ دیر از نائدر اینی لیڈر نان اینی اپوزیشن ان بوتھ ہاؤسز آف کانگریس. وہاں پہ کوئی اپوزیشن نام کی چیز جو ہے وہاں پہ وہ موجود نہیں ہے. کچھ لیجسلیٹو انیشیٹوز ہیں جو ان کے پرائیویٹ ممبران ہوتے ہیں اور وہ بلز جو ہیں وہ موو کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو چیزیں ان میں ایک امپورٹنٹ مطلب یہ اہمیت کا درجہ رکھتی ہیں کہ یہاں پہ یو ایس کے اندر جو سینیٹر ہے اور جو ان کا ریپرزینٹیٹیو ہے وہ دے وڈ اوبے دا پارٹی کال اف اٹ ول بی اگینسٹ دا وشز آف اسٹیٹس. تو یہ ایک چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک امپورٹنٹ ہے اس حوالے سے. اس کے بعد برڈن آف ورک جو ہے اس میں ان کو اوبیسلی ایک بہت بڑا ملک ہے اور بہت ساری پرابلم سارٹ آؤٹ کرنی ہوتی ہیں اور ایک قومی سطح کا یہ سارا معاملہ ہوتا ہے تو ان کے اوپر بہرحال ایک برڈن آف ورک ہے. یہ ان کا ایک برڈن آف ورک سے مراد کے جو ہم اس وقت ان کے ڈسٹنکٹیو فیچرز کی بات کر رہے ہیں کہ ایک وقت جو کام کا بوجھ بہرحال جو ہے وہ اس حوالے سے وہاں پہ موجود ہوتا ہے. کمیٹیز وغیرہ جو بنتی ہیں وہاں پہ ان کا جو رول ہے وہ بنیادی طور پہ جو بلز ریفر وغیرہ ہوتے ہیں وہ کمیٹیاں ان کو ریفر کرتی ہیں. اور تیسری چیز تیسری نہیں چھٹی چیز جو ہے وہ کانگریس ہیز ٹو ڈیل ود سچ پرابلمس وچ آر افیکٹنگ اسپیسیفک انٹرسٹ آف دا گروپ اینڈ لوکیلٹیز. یعنی کہ یہاں پر کچھ اگر خاص ایسے کچھ اسپیسیفک جو معاشرے کا حصہ ہیں اس ایسے لوگوں کی بھی جو پرابلمز ہیں وہ کانگریس جو ہے وہ اس کو کرتی ہے. اپر ہاؤس آف کانگریس جو ہے اس کو آپ سینٹ کہتے ہیں، اس کی ایک ڈومینیشن ہوتی ہے، جبکہ جو لوور ہاؤس ہوتا ہے کانگریس کا
اس کو ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو کہتے ہیں۔ آخر میں جو کنکلوژن میں آپ نے چیزیں مینشن کرنی ہیں وہ یہی ہیں کہ جی سینٹ اور جو ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو ہے ان کی اپنے اختیارات، اپنی پاورز ہیں، اور یہ امریکہ ایک بائی کیمرلزم نظام کے تحت کام کرتا ہے، اور ہر جو اسٹیٹ ہوتی ہے وہ سینٹ میں اپنے 2 ممبرس بھیج سکتی ہے جن کو سینیٹر کہا جاتا ہے، اور جو ان کی پاپولیشن کے مطابق ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو جو ہوتا ہے وہ وہاں کی جو ریاست کی آبادی ہے اس حوالے سے ان کے اتنے ریپریزنٹیٹیو جو ہوتے ہیں وہ امریکہ کے اندر ہوتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اپنا اپنے گرد و دماغ کا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔